ناظرین اس وقت ہم جو ہے وہ منال ریسٹورنٹ میں موجود ہیں اور یہ سیکشن جو ہے یہ فرینچ اٹالین اور لیبنیز کوزین کے لیے مخصوص ہے اور وہ جو سامنے آپ دیکھ رہے ہیں وہ اوپر نیچے وہ پاکستانی اور چائنیز کوزین کے لیے اور یہاں سے آپ ویو دیکھ سکتے ہیں بہت ہی خوبصورت ویو بنتا ہے بہت ہی لش گرین بہت اچھا نیچرل سیٹ اپ کیا ہے انہوں نے یہاں پہ اس وقت ہم منال ریسٹورنٹ پہ موجود ہیں اور بہت ہی خوبصورت فیسلٹی انہوں نے بنائی ہے یہاں پہ دو ربیع الاول کا چاند نظر آ رہا ہے بیک گراؤنڈ میں